अस्सलामुअलैकुम दोस्तों पिछले वीडियो में हमने तारिक बिन ज़ियाद की मुख्तसर रुदाद हयात बयान की थी। आइए इस वीडियो से हम उनकी कहानी का तफसीली जायजा लेते हैं और उसे किस्तवार बयान करते हैं। तो दोस्तों पेश है उनकी तफसीली कहानी के वीडियो की पहली किस्त, मुलाहिजा फरमाएं। सूरज की किरणें दिन भर सफ़र करने के बाद थक कर सिमटने लगी थीं और शाम के साए अपने पर फैलाने लगे थे। शमें जलने लगी थीं और परिंदे दिन भर उड़ने और दाना चुगने के बाद अपने अपने मस्कन की तरफ लौट रहे थे। शाम के इस साए में दो साए तंजा शहर की तरफ बढ़ रहे थे। उनके कदम कभी तेजी और कभी आहिस्ता आहिस्ता उठ रहे थे। शक्ल से ये दोनों राहिब लगते थे। चलते चलते ये लोग तंजा शहर जाने वाले रास्ते पर पहुंच गए। वहां उनकी मुलाकात चौकी पर मौजूद सिपाहियों से हुई। उन दोनों ने सिपाहियों को सलाम किया और कहा कि वो वालिय तंजा तारिक बिन ज़ियाद से मिलना चाहते हैं। सिपाहियों ने मुलाकात की वजह पूछी जो उन राहिबों ने बता दी। उनमें से एक सिपाही उन लोगों के साथ हो लिया और वो शहर की तरफ रवाना हो गए। मगरिब का वक्त था जब ये लोग शहर पहुंच गए और शहर की जामा मस्जिद के बाहर जाकर खड़े हो गए। थोड़ी देर के बाद मस्जिद से तारिक बिन ज़ियाद और ज़रीब बिन मालिक नमाज पढ़कर बाहर निकले तो देखा कि एक सिपाही के साथ दो राहिब खड़े हैं। उन्होंने सलाम किया तो सिपाही ने कहा कि ये दोनों राहिब आपसे मिलना चाहते थे तो मैं इनको अपने साथ यहाँ ले आया। तारिक बिन ज़ियाद ने राहिबों से मुलाकात की वजह पूछी तो उनमें से एक राहिब जिसका नाम कोंट जोलीन था उसने कहा कि हम अलवेरा के इलाके से आए हैं और वो इलाका आपकी अलमदारी में आता है। हमारे चर्च की राहिबा जिसका नाम लूसिया है उसको एक शख्स उठाकर हस्पानिया ले गया और वो ताकतवर खानदान से ताल्लुक़ रखता है। हम शिकायत लेकर वहाँ के हाकिम के पास गए मगर उसने हमारी फरियाद नहीं सुनी। इसके बाद हम आपके पास आए हैं। तारिक बिन ज़ियाद ने कहा अब आप लोग हमसे क्या चाहते हैं? तो राहिब ने कहा कि हमारी राहिबा को हमें वापस दिलवाया जाए। तारिक बिन ज़ियाद ने राहिब की रुदात सुनी और ज़रीफ बिन मालिक से मशवरा किया कि क्या किया जाए। दोनों ने ये फैसला किया कि इनको मूसा बिन नसीर के पास भेज दिया जाए और वहाँ से जो फरमान आएगा हम लोग उस पर अमल करेंगे। चुनांचे दोनों राहिबों को मूसा बिन नसीर के पास भेज दिया गया और उनके साथ सारी रुदात लिख कर भेज दी गई। मूसा के पास पहुंचकर उन्होंने तारिक का लिखा हुआ मुरासला पेश किया। मूसा ने मुरासला खोलकर पढ़ा और राहिबों से हम कलाम हुआ। क्या हाकिम वक्त को इस वहशियाना वाक़े की इत्तला नहीं हुई? राहिब सबको खबर है और सबको ही निहायत रंजो कलक है। मूसा फिर ऐसे अबुल हवस और बदकिरदार बादशाह को माजूल या कत्ल क्यों नहीं कर देते? राहिब इसलिए कि सब उससे डरते हैं। मूसा अच्छा आप मुझसे क्या चाहते हैं? जोलीन सिर्फ ये कि आप उस जालिम से मेरा इंतकाम लें। आप एक मजलूम की हिमायत में तलवार बुलंद कर रहे हैं, इससे ज़्यादा और क्या माकूल वजह होगी? मूसा ये तुम्हारा आपस का मसला है, खुद ही तय कर लो। जोलीन अगर हम तय कर सकते तो तुम्हारा दरवाज़ा क्यों खटखटाते? राहिब मुसलमानों का कौल है कि वो दुनिया में अमन कायम करना और मजलूमों की हिमायत करना अपना फ़र्ज समझते हैं। मूसा बेशक। राहिब जो बेइज्जती जोलीन की गई इससे क्या वो मजलूम नहीं समझे जाते? मूसा बेशक। राहिब और राडर्क? मूसा जालिम है। राहिब फिर क्या आपका ये फ़र्ज़ नहीं हो जाता कि मजलूम की हिमायत करें और जालिम को कैफरे किरदार तक पहुँचाएँ? मूसा बेशक मेरा ये फ़र्ज़ बन जाता है। राहिब तो अल्लाह के लिए आप मजलूम की हिमायत कीजिए और जालिम को सज़ा दीजिए। मैं शराफ़त तहज़ीब और इंसानियत के नाम पर आपसे अपील करता हूँ। जोलीन अगर आपने हमारी इमदाद न की और मैं उस बदकिरदार वो जफाकार से अपना इंतकाम न ले सका तो मैं हज़रत मसीह अलैहिस्सलाम की कसम खाता हूँ कि समंदर में डूब कर मरूंगा और मेरा खून आपकी गर्दन पर होगा। मूसा ये सुनकर घबरा गया और उन्होंने जल्दी से कहा मैं इंशाअल्लाह तुम्हारी मदद करूंगा। लेकिन राहिब लेकिन क्या? मूसा मैं महज एक वायसराय खलीफा का मातहत हूँ, खुद मुख्तार नहीं हूँ। अगर तुम पसंद करो तो मैं तमाम वाक़यात लिख कर आला हज़रत खलीफा के हुजूर में इरसाल करके उनसे लश्कर कशी की इजाज़त हासिल कर लूँ। राहिब निहायत मुनासिब राय है। मूसा अच्छा तो मैं अभी लिखता हूँ। मूसा ने उसी वक्त एक अर्ज़दाश्त लिखी और अपने एक मोतमद आदमी को देकर खलीफा की खिदमत में इरसाल कर दी। कुंट जोलीन और राहिब ने उनका शुक्रिया अदा किया और इजाज़त लेकर रुखसत हो गए। उनके जाते ही मूसा और अब्दुल अजीज़ उठकर चले गए। उनके जाते ही लोग जोक दर जोक उठकर रवाना हो गए। अजीब ख्वाब।
ہر مسلمان وائسرائے موسیٰ اور دوسرے اراکین سلطنت خوب جانتے تھے کہ خلیفہ ولید بن عبد الملک جس قدر رحم دل، فیاض اور سخی ہے، اسی قدر یہ بھی چاہتا ہے کہ دنیا کے کسی بھی حصے میں مسلمانوں کو کسی بھی طرح کی کوئی تکلیف نہ پہنچے اور اس کے ہمسائے بادشاہوں اور تاجداروں میں ناچاکی نہ ہو، تمام ممالک میں امن و امان قائم رہے۔ جس زمانے میں بلاد مغرب کے وائسرائے موسیٰ بن نصیر تھے، اسی زمانے میں بلاد مشرق کا وائسرائے حجاج بن یوسف الثقفی تھا۔ یہ عراق میں رہنے والا تھا اور موسیٰ افریقہ میں۔ موسیٰ کو معلوم تھا کہ ہندوستان کے چند خودسر راجاؤں نے جزیرہ سراندیپ یعنی لنکا سے آنے والے مسلمانوں کو قید کر لیا ہے، اور حجاج بن یوسف نے خلیفہ سے ہندوستان پر لشکر کشی کی اجازت لی ہے۔ موسیٰ کا خیال تھا کہ خلیفہ ہندوستان پر لشکر کشی کی اجازت دے دیں گے کیونکہ وہاں مسلمان قید تھے، مگر اندلس پر یورش کی اجازت نہیں دیں گے کیونکہ وہاں مسلمانوں کا کوئی تعلق نہ تھا بلکہ آپس میں عیسائیوں میں مناقشات تھے۔ تاہم انہیں کچھ امید ضرور تھی اور اسی امید پر انہوں نے تیاریاں شروع کر دی تھیں۔ افریقہ سے اندلس جاتے ہوئے راستے میں سمندر کو بغیر جہازوں کے عبور کرنا ممکن نہیں تھا۔ بحیرہ روم نے افریقہ کو اندلس سے بالکل جدا کر دیا تھا اور مسلمانوں نے اس وقت سمندر میں جہاز رانی نہیں کی تھی، مگر جب کہ اندلس پر چڑھائی کا ارادہ تھا تو یہ ضروری ہو گیا تھا کہ جہاز تیار کروائے جائیں تاکہ بحیرہ روم کو عبور کیا جا سکے۔ چنانچہ موسیٰ نے جہاز تیار کروانے شروع کروا دیے۔ یہ بات نہیں تھی کہ مسلمان جہاز چلانا یا بنانا نہیں جانتے تھے، فقط اب تک ضرورت لاحق نہیں ہوئی تھی۔ 4 جہاز تیار کیے جا رہے تھے جو کہ اس قدر بڑے تھے کہ ان میں سے ہر ایک میں 2000 آدمی اور ان کے کھانے پینے کا 15-20 روز کا سامان بآسانی آ سکتا تھا۔ جنگ پر جانے کی ہر مسلمان کی تمنا اور خواہش تھی، لیکن کوئی نہیں جانتا تھا کہ کتنے آدمی بھیجے جائیں گے اور ان کا افسر کون ہوگا۔ البتہ جہاد کے شائقین نے ابھی سے جہاد پر جانے کے لیے درخواستیں دینا شروع کر دی تھی۔ جو لوگ تجربہ کار تھے اور متعدد لڑائیوں میں لشکر کی قیادت کر چکے تھے، انہوں نے افسری کے لیے کہنا اور کوشش کرنا شروع کر دی تھی۔ عام لوگوں کا خیال تھا کہ موسیٰ اپنے بیٹے عبدالعزیز کی سرکردگی میں یہ لشکر بھیجے گا، لیکن موسیٰ چپ تھے، اس لیے کوئی کچھ بھی نہیں کہہ سکتا تھا۔ علاوہ ازیں جب سے مسلمانوں کو اندلس کے بادشاہ راڈر کی عشرت پسندانہ زندگی کے واقعات کے بارے میں معلوم ہوا تھا، وہ سب اس سے بہت ناخوش تھے اور چاہتے تھے کہ جلد از جلد اسے اس کی بدکرداری اور بلحوثی کی سزا دیں۔ مسلمان نہ خود بدکردار تھے اور نہ دوسروں کو بدکردار دیکھنا پسند کرتے تھے، گویا وہ نیکوکاری کے ٹھیکیدار تھے اور چاہتے تھے کہ ساری دنیا انہی کی طرح نیک رہے، بدکرداری اور بدامنی کا دنیا میں نام تک باقی نہ رہے۔ ایک روز موسیٰ دیوان خانے میں بیٹھے ہوئے تھے، اس وقت ان کے پاس کئی معزز اشخاص مثلا علی بن ربیع تمی، حیات بن تمیمی، ابن عبداللہ ایوب اور عبدالعزیز وغیرہ بیٹھے تھے۔ یہ تمام وہ لوگ تھے جو کسی نہ کسی وقت لشکر کی قیادت کر چکے تھے، نیز نہایت مشہور اور شجاع لوگ تھے۔ علی بن ربیع تمی نے دریافت کیا، آپ نے اس مہم کی افسری کے لیے بھی کوئی شخص تجویز کر لیا ہے؟ موسیٰ نے جواب دیا، ہاں کر لیا ہے، ممکن ہے کہ اس کا نام سن کر آپ سب بھی اس کی تائید کریں گے۔ عبدالعزیز: حضرت میں نے رات کو ایک خواب دیکھا ہے۔ موسیٰ: خواب؟ کیا خواب دیکھا ہے تم نے؟ ابھی عبدالعزیز نے اپنا خواب بیان کرنا شروع بھی نہیں کیا تھا کہ کونٹ جولین اور اشببلیہ کا راہب دونوں آ گئے۔ یہ دونوں کیروان ہی میں مقیم تھے اور اکثر موسیٰ کے پاس آتے رہتے تھے۔ بعد سلام کے وہ بیٹھ گئے، تب موسیٰ نے عبدالعزیز سے کہا، ہاں بیٹا تم اپنا خواب بیان کرو۔ عبدالعزیز: میں نے دیکھا کہ میں بحری سفر کر رہا ہوں اور میرے ساتھ بہت سے آدمی ہیں۔ ہم سب ایک سرسبز پہاڑ پر جا کر اترے اور پہاڑ کو عبور کر کے بہشتزار میدانوں کو طے کرنے لگے۔ اس کے نواح میں ہزاروں لاکھوں چڑیاں تھیں جو ہمیں دیکھتے ہی اڑ جاتی تھیں۔ کبھی کبھی وہ ہمیں چونچیں بھی مارتی تھیں، مگر جب ہم ان کی طرف متوجہ ہوتے تو وہ اڑ جاتی۔ میدانوں کے بعد ہم نے آبادیاں بھی دیکھی، وہ نہایت خوبصورت اور خوشنما تھیں۔ ایک جگہ ہم جب پہنچے تو ہمارے سامنے ایک چوڑا دریا آ گیا۔ اس دریا پر ایک اونچا پل باندھا تھا جو نہایت شاندار اور مضبوط اور خوبصورت تھا۔ اس کے دروازے جن سے دریا بہہ رہا تھا محرابدار اور اونچے اونچے تھے۔ میں نے آج تک کسی پل کے اتنے اونچے دروازے نہیں دیکھے۔ ہم نے پل کے ذریعے سے دریا کو عبور کیا اور خوشنما وادی میں جا اترے۔ اس وادی میں بہت سے کھنڈر تھے اور ان کھنڈرات میں ایک پتھر کا بہت اونچا بت نصب تھا، اتنا اونچا کہ اس کے نیچے کھڑے ہونے سے اس کا سر نظر نہیں آتا تھا۔ ہم سب اس بت کو دیکھ کر حیران ہو رہے تھے
کہ اس کی پشت کی طرف سے چند عورتیں آئیں۔ سب نہایت خوبصورت تھیں اور ریشمی پوشاکیں نیز سونے کے ایسے زیورات جن میں جواہرات جڑے ہوئے تھے پہنے ہوئے تھیں، لیکن ان کے درمیان جو عورت تھی وہ ان سب سے زیادہ حسین اور خوبرو تھی۔ نیز اس کی پوشاک بھی ان سب سے زیادہ بیش قیمت اور بھڑکدار تھی۔ اس کے زیورات آبدار موتیوں اور جواہرات کے تھے، مگر وہ ایک توق پہنے ہوئے تھی جس میں لال و یاقوت جڑے ہوئے تھے۔ اس کی چمک سے اس عورت کے رخسار دمک رہے تھے اور اس کا چہرہ چاند سے زیادہ جگمگا رہا تھا۔ اس عورت نے میری طرف دیکھا اور کچھ اشارہ کیا۔ میں اس کے پیچھے چل دیا۔ جب ہم سنگی بت سے ذرا فاصلے پر پہنچ گئے تو وہ عورت اور اس کے ساتھ والیاں سب ہنسی اور میں چونک پڑا۔ چونکتے ہی میری آنکھ کھل گئی۔ موسیٰ، راہب، کونٹ جولین، نیز تمام لوگ خاموش بیٹھے حیرت بھری نظروں سے عبدالعزیز کو دیکھ رہے تھے۔